सराका कलमा नहीं पढ़ा है, मगर ईमान ये कि नबी आप कहेंगे तो जमीन छोड़ेगी, आप हुक्म दोगे तो जमीन छोड़ेगी। और कलमा पढ़कर के कलमे के नाम पर नबी के बारे में गुमराह कुन जुमले बोलने वाला, वो अंधेरे ही बने थे जो कदम राह पे थे। अरे रोशनी लाई है मंजिल से बहुत दूर तुम्हें। तुम जिस नबी का कलमा पढ़ते हो उस नबी के बारे में इतना गंदा अकीदा रखते हो। सुराका ने कलमा नहीं पढ़ा, मगर ईमान ये है कि नबी कहेंगे तो जमीन छोड़ेगी। और जब जमीन ने छोड़ा, तीसरी बार भी कष्ट किया, हवा में लहराया, तो नबी ने इरशाद फरमाया जमीन पकड़ ले। और जब जमीन ने सुराका को उलझाया और अपने अंदर धंसाया, तो सुराका ने फौरन हाथ जोड़कर अर्ज किया, आका इजाजत दीजिए जमीन छोड़ दो, आका इजाजत दीजिए जमीन छोड़ दे। इख्तियार मुस्तफा सुनो, पैगंबर पाक के कलमे को सुनो। बुखारी शरीफ की हदीस पाक नबी ने इरशाद फरमाया, या सुराका तो अन्नी अरा फी यदका सवारे किसरा, अरे किसरा में तुम्हारे हाथ में, अरे सुराका तुम्हारे हाथ में मुल्क ईरान के बादशाह के सोने के कंगन को देख रहा है। अरे हाथ में, अरे इसका नाम इल्मे गैब नहीं तो किसका नाम इल्मे गैब है। मुल्क ईरान 2200 साल से मुनज़्ज़म चला रहा था। वहां का डिसिप्लिन, वहां का ज़ाब्ता, वहां का दस्तूर, वहां की बात, 2200 सालों से जो मुल्क आ रहा हो और जो मक्का को छोड़कर मदीना जा रहा हो, और मक्का के फतह की बशारत ही नहीं, बल्कि मक्का के फतह की बशारत नहीं, बल्कि सोने के कंगन, और वो भी जो बादशाह ईरान के हाथ के सोने का कंगन कहे, मैं तुम्हारे हाथ में सोने का कंगन देख रहा हूं। एक जुमले को महफूज कीजिएगा बॉम्बे के खुशअकीदा मुसलमानों, सोना मर्द के लिए पहनना मुतलकन हराम है। मर्द सोना इस्तेमाल नहीं कर सकता। हमारी शरीयत में सोना मर्द को पहनना हराम है, हराम है, हराम है। लेकिन नबी ने फरमाया तुम्हारे हाथों में मुल्क ईरान के बादशाह के सोने के कंगन को देख रहा हूं, यानी सारी दुनिया के लिए हराम, सुराका तुम्हारे लिए हलाल। रसूल कायनात के लिए, इसीलिए तो कुरान की आयत मुखत्तब होकर कह रही है, मा अताकुमुर रसूल फखुजू व मा नहाकुम अन्हु फंतहू, रसूल जो दे उसे ले लो और जिससे रोके नबी उससे रुक जाओ। मेरे नबी ने सुराका के लिए सोना हलाल कर दिया तो हलाल हो गया। सुराका कैसे कहा, कौन कह सकता है कि मैं आपके सामने मुखातब हूं, सुबह के वक्त भी जिंदा रहूंगा। लेकिन सुराका से नबी ने कहा, सुराका तुम्हारे हाथों में किसरा के बादशाह के सोने का कंगन देख रहा हूं, यानी उस वक्त तक तुम्हारी मौत नहीं आएगी जब तक मुल्क ईरान फतह नहीं हो जाएगा और तुम्हारे हाथों में किसरा का कंगन नहीं आ जाएगा। सुभान अल्लाह, सुभान मंजिल भी आई, वक्त भी आया। हज़रात तवज्जो फरमाइए, वो घड़ी आई, वो वक्त आया, वो मंजिल आई कि एक मर्तबा सुराका बीमार हो गए। बीमारी में कुछ लोगों ने कलम और कागज लेकर कहा था, सुराका वसीयत कर दो, सुराका कुछ लिख दो। कह रहे मियां, सूरज अपना निकलना भूल सकता है, पश्चिम में डूबना भूल सकता है, लेकिन नबी के ज़बाने मुक़द्दस से जो जुमले निकले वो कभी बदल नहीं सकते। हज़रात मैं अर्ज़ करना चाहता हूं कि रसूल कायनात के हिजरत को आज कुछ लोग मजबूरी का नाम देते हैं। खुशअकीदा सुन्नी मुसलमानों, उनसे कह दो अगर इसका नाम मजबूरी है तो ऐसी 1000 मजबूरियों को सीने से लगाने के लिए हम तैयार हैं। इसी में तो इख्तियार के चश्मे बहते हुए नजर आते हैं, इख्तियार की किरणें बहती हुई नजर आती है। इख्तियारात मुस्तफा समझ में आ रहा है कि नबी जा रहे हैं और सुराका को जिंदगी देते जा रहे हैं, सुराका को सोने का कंगन देकर जा रहे हैं, सुराका के जिंदगी की जमानत भी लेते हुए जा रहे हैं। तो जो फरमाइए, ये है नबी की हिजरत। नबी चले, सुराका पलटे, आकाए करीम आगे बढ़े, शहरे हबीब में कदम रखना चाहा, हज़रात कूचे चाना में कदम रखना चाहा है कि इंतजार कर रही आंखें, लोग इंतजार कर रहे हैं, मुस्तफा शान रहमत आने वाले हैं। जब रसूल गिरामी वक़ार ने मदीनतुल मुनव्वरा के अंदर कदम रखा था तो लोगों के दिल की कलियां खिल गई थी, मुस्कुरा कर मकदम कर रहे थे, अर्ज कर रहे थे, या रसूल अल्लाह हमारे घर को ये रौनक कहां मैसर थी, हुजूर आपके कदमों की मेहरबानी है, ये सरकार आपका कदमे मुक़द्दस है कि अशरफ को मदीना बना दिया। जो गुनाहों का और जो ऐसा शहर था जिसमें बीमारियां भी थी, लोग गुनाह के पुतले भी थे, सबको नेकूकार बनाकर मुस्तफा जाने रहमत अपना वफा शिआर बना दिया। रात मेरे नबी के दीवानों, ये मेरे मुस्तफा जाने रहमत की मुक़द्दस महफिल है। रसूल गिरामी वक़ार के शहदाइयों, ऐसी मुक़द्दस महफिल के सजाने का मतलब यह है कि नबी की जिंदगी के औराक आपके सामने बेनकाब हो जाए। आप समझो कि मेरे नबी ने मक्का से मदीना शरीफ की तरफ कदम बढ़ाया और जब मक्कतुल मुकर्रमा से शहरे हबीब में पहुंचे, अहले मदीना ने मेरे नबी का खैर मकदम किया। रसूल कायनात ने मदीनतुल मुनव्वरा में कदम रखा है। एक मंजिल ऐसी भी आई, बस मुख्तसर सी बात, देर तक मैं आपके हवाले नहीं रहूंगा, मैं समझ रहा हूं वक्त का ख्याल करना मेरे ऊपर भी जिम्मेदारी है।
بس ایک بات یاد آ گئی جو میں کہتے ہوئے آگے بڑھوں. مصطفیٰ جان رحمت نے جب مدینۃ المنورہ میں قدم رکھا تو استقبال کیا. اس کی وسعت بیان کی جائے کئی راتیں لگ جائیں گی، مگر ایک بار میرے نبی پاک صاحب اولاد مدینہ شریف میں بیٹھے ہیں. مسجد نبوی کی تعمیر ہو گئی ہے. مصطفیٰ جان رحمت کے سارے شہدائی بعد نماز فجر بیٹھ گئے. روز آ رہے ہیں، بیٹھ رہے ہیں، جا رہے ہیں، آ رہے ہیں، بیٹھ رہے ہیں. ایک دن آقا نے ارشاد فرمایا میرے دیوانوں سب تو بیٹھے ہو، میرا غلام نظر نہیں آ رہا، میرا چاہنے والا دکھائی نہیں دے رہا ہے. لوگوں نے کہا آقا کس کی بات کر رہے ہیں آپ کو؟ کون سا خوش نصیب دیوانہ ہے جس کو رسول کائنات پوچھ رہے ہو، جس کو مصطفیٰ جان رحمت یاد فرما رہے ہو؟ رسول کائنات نے ارشاد فرمایا میرا ایک ایسا بھی صحابی ہے جو سارے لوگ تو یہاں بیٹھے ہیں لیکن وہ دکھائی نہیں دے رہا ہے. لوگوں نے کہا آقا اس کا نام تو بتا دے. آقا کریم ارشاد فرماتے ہیں ابو دجانہ کو جا کر اس کے گھر سے بلا کے لاؤ. حضرت بلال گئے، دروازے پہ دستک دی، باہر نکلے. صحابی رسول کا نام ابو دجانہ ہے. عرض کرتے ہیں اے حضرت بلال مؤذن رسول قاصد محبوب آپ کیوں آئے ہیں؟ آقا نے بلایا ہے. رسول گرامی وقار نے آواز دی ہے چلو مصطفیٰ جان رحمت نے اپنے دروازے بلایا ہے. مستانہ وار صحابی جھوم گیا کہ جس نبی کے انتظار میں ساری دنیا رہی ہو، حضرت آدم سے لے کر حضرت عیسیٰ تک رہے ہو، وہ نبی مجھ کو آواز دے کے اپنے دروازے پہ بلا رہا. سبحان اللہ سبحان اللہ. نصیب ہے جس کو نبی بلائے. آقا کی بارگاہ میں حاضری دی. رسول گرامی وقار نے ارشاد فرمایا ابو دجانہ سب تو بیٹھتے ہیں تم گھر چلے جاتے ہو، سب رہتے ہیں تو اپنے گھر چلے جاتے ہو، کم سے کم یہاں سے کچھ تو چن کر کے جاؤ. عرض کیا سرکار میں غریب ہوں، میں انتہائی غریب آدمی ہوں. میرے مکان کے بغل میں ایک مکان ہے، بیچ میں ایک دیوار ہے، ایک یہودی کا مکان، اس میں کھجور کا درخت ہے. گرمی کا زمانہ ہے اور کھجور کے درخت میں اس وقت کھجوریں آئی ہیں. گرمی سے کھجور جب میرے آنگن میں گرتی ہے گرم راتوں میں تو میں جلدی سے جاتا ہوں، کھجوروں کو اٹھاتا ہوں، پڑوسی کے حوالے کر دیتا ہوں. یا رسول اللہ وہ پڑوسی کی کھجوریں ہیں، میرے بچوں کے لیے درست نہیں ہے. بچے چھوٹے ہیں، نادانی میں کہیں کھانا لیں. ان کے اٹھنے سے پہلے کھجوروں کو اٹھاتا ہوں اور اپنے پڑوسی کے حوالے کر دیتا ہوں. میرے نبی کا دریائے کرم جوش میں آیا. انصاف دیکھو، ایک عاشق رسول کا مزاج دیکھو کہ اگر پڑوس کے آنگن میں کھجور ہے تو میرے بچوں کے لیے درست نہیں کیونکہ اس کا مالک کوئی اور ہے. ہم اپنے گریبان میں جھانکیں، آج ہمارا حال کیا ہے؟ تجارت کرنے جاتے ہیں، غیروں کا مال مل جائے لوٹ لیں. ان کے کھیت میں ہمارا اگر قبضہ لگے تو اس کو گھر لے آویں. ان کی جیب کا پیسہ اپنی جیب میں ڈال کر چاہے ان کو زندگی میں رلائیں. حضرات مصطفیٰ جان رحمت نے اپنی امت کو جو تعلیم دی، صحابہ رسول نے کہا یا رسول اللہ میرے گھر میں بچے چھوٹے ہیں کہیں کھجور کھا نہ لے. رسول کائنات نے ارشاد فرمایا، شیخ سعدی نے اسی لیے کہا اندروں وسطام خالیدار تا دروں نور معرفت بینی. اللہ کے نور کو اگر دیکھنا چاہتے ہو، دل کی دنیا کو چگمگانا چاہتے ہو تو لقمہ حلال کھاؤ، اور جب لقمہ حلال کھاؤ گے تو سجدے میں سر رکھو گے تو رب کے جلوے کی لذت پاؤ گے. سبحان اللہ. نعرے تکبیر، نعرے رسالت، جشن عید میلاد النبی. سبحان اللہ. ورنہ اقبال کی زبان میں کہو گے کہ میں جو سر بسجدہ کبھی ہوا تو زمین سے آنے لگی صدا. ارے تیرا دل تو ہے صنم آشنا، تجھے کیا ملے گا نماز میں؟ ابو دجانہ نے کہا یا رسول اللہ یہی میرا حال ہے. نبی نے فرمایا اپنے پڑوسی کو بلا کے لاؤ. پڑوسی بارگاہ نبی میں حاضر ہوا. آقا نے ارشاد فرمایا کیا تیرا مکان میرے غریب صحابی کے مکان کے پڑوس میں؟ ہاں آقا ایسا ہی ہے. تیرے آنگن میں کوئی کھجور کا درخت ہے؟ ہاں حضور یہ بھی صحیح ہے. کیا اس میں پھل آیا؟ سرکار پھل بھی آیا ہے، گرتا بھی ان کے آنگن میں، مگر کبھی کھایا نہیں آپ کے صحابی نے. نبی ارشاد فرماتے ہیں کہ میں تجھ سے کہتا ہوں اس کھجور کا درخت میرے غریب صحابی کو دے دے، اس کے بدلے میں جنت میں 10 کھجوروں کا درخت مجھ سے لے لے. سبحان اللہ. اس کے بدلے میں 10 کھجوروں کا درخت جنت میں مجھ سے لے لے. اس نے کہا حضور ذرا گھر میں جا کر فیصلہ کروں، مشورہ لے لوں پھر آؤں گا. مشورہ گھر میں کر کے آؤں. اپنی بیوی کے پاس گیا. یہودی شخص سے بیوی سے پوچھا، یہودن بول پڑی ارے یہ دنیا میں ہم دے رہے ہیں، ہم کو دنیا میں چاہیے. ایک کے بدلے میں اگر 10 درخت مل رہا ہے تو دنیا میں ملے تو نہیں ملی. مرنے کے بعد کی بات، عالم آخرت کی بات، دنیا کی بات ہو رہی ہے. نقد سودا کریں گے. دوڑا دوڑا آیا، میری بیوی کہہ رہی دنیا میں ہم کو چاہیے. اتنا کہنا تھا، صدیق اکبر صداقت کے تاجدار کھڑے ہو گئے. ارشاد فرماتے ہیں یہودی میرے نبی نے کہا ہے سن، مدینہ کے کنارے کنارے میرے 3 کھجوروں کے باغ ہیں. ایک 3 میل کی دوری پر ہے، ایک 5 میل کی دوری پر، ایک 7 میل کی دوری پر. جس کھجور سے باغ سے، جس کھجور کے باغ سے 10 درخت چاہیے جا لے لے،
لیکن اس درخت کو میرے غریب بھائی کے حوالے کر دو. سبحان اللہ. اتنا کہنا تھا. تو اس کی بیوی نے پھر جواب دیا, گھر سے جا کر پوچھا. اس کی بیوی نے کہا جا کر کہہ دو کہ آنگن میں جو کھجور کا درخت صبح ہوتی ہے تو کھجور کھا لیتی ہوں, اس کے لیے 3 میل 5 میل 7 میل جاؤں گی تب کھجوریں ملیں گی. اتنا کہنا تھا. اس نے کہا سرکار میری بیوی تیار نہیں. پیغمبر پاک کا اختیار سنو. ہجرت کے اختیارات اور نبی پاک کی زبان ان کے جملوں کو ابھی آپ نے سنا. اب نبی پاک کے زبان مقدس کے جملے کو سنو. بخاری شریف کے حدیث پاک کا مفہوم ہے. نبی نے ارشاد فرمایا, ارے وہ یہودی تو سمجھتا ہے کہ پر بنائے مجبوری میں مانگ رہا ہوں, کیا تیرے آنگن میں کھجور کا درخت نہیں ہے؟ میرے غریب صحابی کے آنگن میں کھڑا. سبحان اللہ. سبحان اللہ. غریب صحابی کے آنگن میں کھڑا ہے, جا کے دے. دوڑا دوڑا آیا اور جو اپنے آنگن کو دیکھا تو اس کی بیوی نے بتایا میں نے دیکھا کھجور نے پہلے دائیں طرف جھکایا, بائیں طرف جھکایا, آگے جھکایا, پیچھے جھکایا, پھر اپنی زبان سے کہنے لگا الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ, الصلاۃ والسلام علیک دافع البلاء والوباء والقاطع والغرض والمرض والحزن والهم والآلام یا منبع العلم والحلم والحکم کہتا رہا اور آ کر کے ابو دجانہ کے آنگن میں لہرانے لگا. سبحان اللہ. دجانہ کے آنگن میں لہراتے ہوئے کھجور کے درخت کو جب دیکھا تو یہودی قدموں پہ گر کے کہا سرکار اب مجھے کھجوروں کے باغ کی ضرورت نہیں ہے, اب مجھے آپ کے دین کی ضرورت ہے, آپ کے کلمہ کی ضرورت ہے. اپنا کلمہ پڑھا کر اپنے قدموں میں جگہ دے دو. سرکار اپنا غلام بنا لو, جو آپ کا غلام ہو جائے گا وہ سارے زمانے کا امام ہو جائے گا. سبحان اللہ. سبحان اللہ. سبحان اللہ. سبحان اللہ. یا رسول اللہ.